जी, मैं हूँ ज़ुल्फ़िकार गुरामानी और इस वक़्त इमरान खान अटक जेल में कैद हैं और इमरान खान की गिरफ़्तारी के बाद की जो सूरत-ए-हाल है वो ज़ेर बहस है पूरे मुल्क के अंदर। इमरान खान के हवाले से ये सूरत-ए-हाल भी है कि इमरान खान गिरफ़्तार होने के बाद ज़ाहिर-सी बात है अब इलेक्शन तो वैसे ही कहा जा रहा है कि डिजिटल मरदमशुमारी जो मंज़ूर हुई है उसके बाद इलेक्शन अब कब होंगे, ये सवाल आज भी सेनेट के अंदर मियां रज़ा रब्बानी ने अपने खिताब के अंदर कहा कि भाई इलेक्शन 6 माह में करवाने हैं, 9 माह में करवाने हैं, ऐसी बातें हम सुन रहे हैं। बाहर जाते हैं तो इस तरह की बातें हैं, लेकिन बुनियादी तौर पे ये 60 और 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए आइन के मुताबिक। तो इलेक्शन कमीशन इस हवाले से अपना जो स्टांस है वो क्लियर करे, यानी मियां रज़ा रब्बानी साहब का ये कहना था कि आइन से आगे हम नहीं जा सकते। तो सेनेट के अंदर जो इजलास हुआ है वहाँ पर भी ये बड़े सवाल उठे हैं कि जी बाहर ये बातें हो रही हैं कि इलेक्शन तो 1 साल के लिए आगे गया तो उसको क्लियर करें। मसला इलेक्शन कब होगा ये एक और मसला है और उस पे भी बात करेंगे, लेकिन बुनियादी तौर पे अब इमरान खान का इशू आ गया है। इमरान खान गिरफ्तार हैं। इमरान खान गिरफ्तार होने के बाद 3 साल इमरान खान को सज़ा है। 3 साल अब वो जेल में रहेंगे या नहीं रहेंगे, कल या परसों जैसे ही अदालतें खुलेंगी तो इमरान खान ज़मानत पे बाहर भी आ सकते हैं। इसी सूरत हाल अब देखें, नवाज शरीफ साहब को सज़ा थी लेकिन नवाज शरीफ साहब सऊदी अरब चले गए, तो इस तरह की सूरत हाल पैदा होती है। लेकिन बुनियादी तौर पे इमरान खान को ज़मानत भी मिल गई, ज़मानत पे वो बाहर भी आ गए, लेकिन इलेक्शन कमीशन के अंदर इमरान खान 5 साल के हवाले से नाअहल हो गए। यानी इमरान खान सियासत में हिस्सा नहीं ले सकते, इमरान खान इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते, इमरान खान अपने नाम से अपने पार्टी वर्कर्स को टिकट जारी नहीं कर सकते। जिनको टिकट जारी किए हैं वो भी अब इमरान खान के साइन किए हुए टिकट के साथ इलेक्शन नहीं लड़ सकते। अब अगर पंजाब के अंदर अगर इमरान खान ने टिकट जारी किए हैं तो अब वो आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ेंगे। ये नवाज शरीफ के साथ भी सूरत हाल हो चुकी थी। लेकिन बहरहाल सिनारियो जो मुल्क के अंदर सियासी सिनारियो बन रहा है कि अब इमरान खान की पार्टी जो है वो तहरीक इंसाफ मौजूद है इलेक्शन कमीशन के अंदर, लेकिन इमरान खान पार्टी चेयरमैन की हैसियत से 5 साल के लिए नाअहल हो सकते हैं और इलेक्शन कमीशन ने इस हवाले से जो ताज़ा सूरत हाल है, ज़ाहिर सी बात है कि मरदमशुमारी के बाद इलेक्शन होंगे या नहीं, ये एक सवाल है। और दूसरा सवाल ये है कि इमरान खान नाअहल हो चुके हैं या सज़ा इमरान खान को हो चुकी है, तो अब इमरान खान पार्टी लीडर हैं या पार्टी लीडर नहीं हैं। तो उसके बाद इमरान खान को पार्टी की सदारत से अगर नाअहल करार दिया जाता है, इलेक्शन कमीशन भी नाअहल करार देती है 5 साल, तो फिर सवाल ये होगा कि फिर इंतखाबात में जो बल्ले का निशान है इमरान खान को, वो बल्ले का निशान मौजूद होगा या फिर इमरान खान के कैंडिडेट जो हैं वो आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ेंगे। आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ेंगे तो फिर इमरान खान की पार्टी को समझाना पड़ेगा कि जी हर इलाके के अंदर जो आज़ाद हैसियत में फ़िलहाल फ़िलहाल कैंडिडेट जो इमरान खान की सपोर्ट से खड़ा हुआ है तो वोट जाके उनको दें। फिर तमाम आज़ाद कैंडिडेट्स को अपना अपना सिंबल होगा, वो बैट का निशान, बल्ले का निशान नहीं हो सकता। लेकिन ये भी हो सकता है कि शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो पार्टी को लीड करें, बल्ला भी मौजूद हो, तहरीक इंसाफ भी मौजूद हो, लेकिन इमरान खान माइनस हो जाए। तो ये एक पुराना बहस भी था कि -1 यानी -1 भी हम सुनते हैं, ये -1 कोई इमरान खान के दौर से शुरू नहीं हुआ है। ये -1 भी बहुत बड़े अरसे से सूरत हाल इस तरह की जारी है कि वो कभी कहते थे जी बेनज़ीर भुट्टो साहबा सिक्योरिटी रिस्क है, फिर -1 आसिफ जरदारी साहब जो हैं वो -1 हो जाएँ, पार्टी बिलावल भुट्टो के हवाले कर दें। ये -1 का फार्मूला फिर नवाज शरीफ के हवाले से भी देखने में आया। तो बुनियादी तौर पे सूरत हाल यही है। यानी आज आप देखें कि अगर हम गवर्नमेंट की साइड पे जाएँ, जो अभी तक गवर्नमेंट है, मरियम औरंगज़ेब साहिबा को अभी हम सुन रहे थे, मरियम औरंगज़ेब साहिबा कह रही थी कि इमरान खान कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का इशू नहीं है, अदालतों के ज़रिए इमरान खान को सज़ा हुई है। ज़ाहिर-सी बात है कि जो भी वफ़ाकी वुज़रा होंगे वो यही बात करेंगे, लेकिन फिर ज़हन में ये सवाल आता है कि नवाज़ शरीफ साहब भी अगर जेल में गए थे तो वो भी अदालत के ज़रिए गए थे। यहाँ तक कि नवाज़ शरीफ साहब को जब सऊदी अरब वो चले गए थे या वो बीमार हुए थे और बीमार होने के बाद वो लंदन चले गए, तो इमरान खान ने यानी इमरान खान के अपने दौर में वो गिरफ्तार हुए, इमरान खान के दौर में काबीना बैठी, इमरान खान के दौर में अपनी काबीना की रुकन शीरी मज़ारी साहिबा रोने लगी कि जी नवाज शरीफ साहब की सेहत ख़राब है, उनको जाने दें। लेकिन जब उनको जाने दिया गया तो इमरान खान ने भी कहा कि जी जज साहब, कानून ऐसा होना चाहिए कि किसी बड़े के लिए अलग कानून हो और किसी
غریب کے لیے الگ قانون نہ ہو، تو چیف جسٹس صاحب نے عمران خان کو یاد دلایا کہ ہم نے نہیں، آپ کی کابینہ نے نواز شریف کو جانے دیا ہے۔ تو بنیادی طور پہ صورتحال ایسی ہے ملک کے اندر، اور کم سے کم جب سے ہم صحافت کر رہے ہیں، اور صحافت کے علاوہ جب سے ہم سپریم کورٹ کے اندر صحافت یا رپورٹنگ کرتے ہوئے ان تمام وزرائے اعظم کو ہم نے دیکھا ہے، یہاں تک کہ صرف سپریم کورٹ نہیں بلکہ پاکستان کی تمام عدالتیں، جس میں نیب عدالت بھی آ جاتی ہے، احتساب عدالت وہ بھی آ جاتی ہے، تو یہ صورتحال بالکل ایسی ہے کہ اگر آپ عمران خان کے حامی ہیں تو آپ کو لگے گا، آپ کو بڑی تکلیف ہوگی کہ جی عمران خان صاحب جو ہیں وہ سابق وزیر اعظم ہیں اور اس وقت جیل کے اندر بند ہیں۔ لیکن کیونکہ یہ بالکل ایسے ہے کہ جو بندہ ڈاکٹر ہوتا ہے نا، وہ ڈاکٹر ہوتا ہے تو وہ پھر آپریشن کرتا رہتا ہے، تو اس کے لیے یہ چیز معنی نہیں رکھتی کہ مریض یا آج میں پہلی مرتبہ آپریشن کر رہا ہوں، تو وہ 15 سال سے ایک صورتحال وہ آپریشن کرتا آتا ہے، تو پھر وہ اس کے لیے یہ چیز روٹین کی طرح کی ہوتی ہے۔ اس میں صرف فل ان بلینکس جو ہوتا ہے نا، کہ آپ صرف نام ہٹاتے جائیں اور مریض دوسرا لاتے جائیں، اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے۔ تو 15 سال سے کم اگر کسی لمبی تاریخ میں نہ جائیں، ویسے تو عمران خان جیسے ہی جیل میں گئے ہیں تو حسین شہید سہروردی صاحب سے ایک بحث چھڑی ہے کہ جی دیکھیں کہ ہمارے ہاں ملک کے اندر جو سیاسی لیڈر ہیں ان کے ساتھ کیا صورتحال ہوتی ہے۔ لیکن اگر ہم کم سے کم یوسف رضا گیلانی صاحب کے زمانے سے دیکھیں، اور کم سے کم میں اپنی صحافت کے حوالے سے، جو صبح کو ہم سپریم کورٹ جاتے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ جاتے ہیں، پھر ہم احتساب عدالت جاتے ہیں، تو پھر وہاں پہ صورتحال دیکھتے ہیں، تو یقین کریں کہ یہ کوئی بالکل کوئی ایسی صورتحال، یعنی بڑی خبر کی صورت میں نظر نہیں آ رہی کہ عمران خان سابق وزیر اعظم وہ جیل چلے گئے ہیں۔ کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ یوسف رضا گیلانی، ویسے یہ دیکھیں نا کہ یوسف رضا گیلانی یعنی پیپلز پارٹی کی حکومت، پیپلز پارٹی کی حکومت، یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم بنے، اپنا ٹائم جو ہے وہ پورا نہیں کر سکے، اور عدالت کے ذریعے یوسف رضا گیلانی گھر چلے گئے، اور باقی جو ان کا ٹائم بچا تھا وہ راجہ پرویز اشرف صاحب نے آ کے مکمل کیا۔ یہ کرکٹ کی اصطلاح ہوتی ہے نا، بلکہ کرکٹ کے قانون کے اندر ہے، اور عمران خان صاحب تو کرکٹر ہیں، تو پھر بحث بھی اسی تناظر میں چلی جاتی ہے۔ تو وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی بالر آتا ہے، اگر وہ ان کو 6 گیندیں کرنی ہو اور 4 گیندیں وہ کر دے اور زخمی ہو جائے، یا پھر وہ گیند نہ کر سکے، تو پھر ایک دوسرے بالر کو کہا جاتا ہے کہ جی آپ آ کے 2 گیندیں مکمل کریں۔ تو یہاں پر بھی سیاست کو کرکٹ کی طرح کھیلا جا رہا ہے کہ جی یوسف رضا گیلانی صاحب نے جو ٹائم پورا کیا، اب جو ٹائم رہتا ہے راجہ پرویز اشرف صاحب آپ آ کے پورا کریں۔ پھر نواز شریف صاحب آئے، نواز شریف صاحب وزیر اعظم کی حیثیت سے کام کر رہے تھے، تو عدالت سے حکم آ گیا کہ جی آپ گھر چلے جائیں، آپ نے جو ہے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی، اور کیس پاناما کا تھا، اوکاما کا، بالکل نواز شریف صاحب کی پارٹی کی، تو نواز شریف صاحب گھر چلے گئے، اور باقی جو اوور رہتے تھے شاہد خاقان صاحب عباسی صاحب کو کہا گیا جی آئیں اور آپ باقی جو گیندے ہیں وہ پورے کریں، باقی جو دن ہیں وہ پورے کریں۔ تو ویسے تو یہ بھی کہا گیا تھا کہ شاہد خاقان عباسی صاحب تھوڑی دیر کے لیے آئیں گے، اور پھر شہباز شریف صاحب آ کے وہ مکمل کریں گے، یعنی اگر ایسا ہو جاتا تو ایک ہی ٹینیور کے اندر 3 وزیر اعظم ہو جاتے، لیکن جو پریکٹیکل بات ہو چکی ہم صرف وہ بحث کر رہے ہیں۔ پھر عمران خان صاحب آئے، عدم اعتماد کی تحریک سے عمران خان صاحب چلے گئے، اور باقی جو ٹائم تھا وہ شہباز شریف صاحب نے آ کے مکمل کیا۔ تو جمہوریت جو ہے، ٹینیور جو ہے، وہ کوئی وزیر اعظم پورا نہیں کر پا رہا، چاہے وہ یوسف رضا گیلانی پیپلز پارٹی کا زمانہ ہو، چاہے نواز شریف صاحب کا زمانہ ہو، چاہے عمران خان صاحب کا زمانہ ہو، یعنی تینوں پارٹیوں نے دیکھ لیا کہ جی ٹینیور ان کے وزراء اعظم مکمل نہیں کر پا رہے۔ اور جب مریم اورنگزیب صاحبہ یہ کہتی ہے کہ عدالت کے ذریعے ان کو سزا ہوئی، تو پھر عدالت کے ذریعے تو یوسف رضا گیلانی، نواز شریف، شاہد خاقان عباس، یہ سب عدالت کے ذریعے ہی جیلوں میں گئے ہیں نا، کوئی بغیر عدالت کے فیصلے کے تو کوئی جیل میں نہیں گیا۔ تو بنیادی طور پہ سوال یہ ہے، اب یوسف رضا گیلانی صاحب کو سزا ہوئی، نواز شریف صاحب وہ کالا کوٹ پہن کے شہباز شریف صاحب کے ساتھ وہ بھی عدالت میں چلے گئے تھے، آپ کو یاد ہو یوسف رضا گیلانی صاحب کے خلاف، اور میثاق کی جمہوریت بھی کیا ہوا تھا پیپلز پارٹی اور نواز شریف صاحب نے۔ لیکن جب یوسف رضا گیلانی صاحب گھر چلے گئے تو پھر نواز شریف صاحب نے بڑی تقریر کر دی کہ جی نیچے اترو، نیچے اترو گیلانی صاحب، نیچے اترو۔ پھر گیلانی صاحب کو وہ جب قومی اسمبلی جاتے تھے تو ان کو قومی اسمبلی جانے نہیں دیا جاتا تھا، اور گیلانی صاحب چلے گئے گھر، راجہ پرویز اشرف صاحب آ گئے، اور گیلانی صاحب بھی اتنی جیل کاٹ چکے کہ پھر انہوں نے کتاب لکھا چاہے یوسف سے صدا۔
تو وہ گیلانی صاحب بھی جیل کے اندر بڑا عرصہ گزار کے آئے، اور کتاب چاہے یوسف صدا پورا کتاب ہے، اور اگر کوئی جیل کیا ہوتی ہے کتاب اگر یوسف رضا گیلانی صاحب کی چاہے یوسف صدا دیکھیں، لیکن یوسف رضا گیلانی صاحب کی کتاب کے علاوہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی کتاب دیکھیں، آصف علی زرداری صاحب کی 11 سال دیکھیں تو جیل ہی جیل ہے۔ لیکن پھر یوسف رضا گیلانی صاحب کو کہا گیا کہ جی نیچے اترو، نواز شریف صاحب نے کہا نیچے اترو، وہ نیچے اترے، نواز شریف صاحب خود وزیر اعظم بنے، تو پھر نواز شریف صاحب جب وہ خود نیچے اترے تو پھر نواز شریف صاحب نے ایک تحریک چلائی، مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں نکالا، اور پھر وہ ایک جی ٹی روڈ پہ تحریک چلتی رہی، مجھے کیوں نکالا۔ نواز شریف صاحب چلے گئے، عمران خان صاحب آ گئے، عمران خان صاحب آ گئے تو پھر عمران خان صاحب نے وہ مجھے کیوں نکالا کو کسی اور طریقے سے بیان کرنا شروع کیا کہ جج صاحب میں کیا تھا، جج صاحب میں نے ایسی کیا غلطی کر دی تھی کہ رات کو 12 بجے عدالت لگی۔ تو یہ اس طرح کا سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہا۔ اور جب آپ یاد کریں کہ مجھے مطلب میں زرداری ہاؤس میں وہاں پہ رپورٹنگ کر رہا تھا تو نیب کی عدالت، نیب والے پہنچے اور کہا کہ آصف زرداری صاحب کو گرفتار کر رہے ہیں۔ پھر آصف زرداری صاحب کو ان کے بیٹے بلاول بھٹو صاحب موجود تھے، آصفہ بھٹو صاحبہ ان کے ساتھ موجود تھی، ان کے پارٹی ورکر ان کے ساتھ موجود تھے، پارٹی لیڈر ان کے ساتھ موجود تھے۔ پھر باہر کی جو صورتحال تھی، بہرحال آصف زرداری صاحب نے اپنے آپ کو نیب کی تحویل میں دے دیا اور وہ جیل چلے گئے۔ فریال ٹالپور صاحبہ عید کی رات کو وہ گرفتار ہوئی۔ جب ہم احتساب عدالت، اسی احتساب عدالت کے باہر کھڑے ہوئے تھے، آپ یقین کریں کہ نواز شریف صاحب کو جب سزا ہوئی تو نواز شریف صاحب کو سزا ہونے کے بعد بالکل یہی صورتحال تھی، شام کو کھڑے ہوئے تھے اور کہا جا رہا تھا کہ جی نواز شریف صاحب کو یہاں اڈیالہ جیل میں لے جائیں گے یا کوٹ لکھپت جیل میں لے جائیں گے، پھر نواز شریف صاحب کس گاڑی میں جائیں گے، کس گاڑی میں نہیں جائیں گے، کیا یا طیارے میں جائیں گے، تو اس طرح کی صورتحال تھی، اور پھر نواز شریف صاحب کو احتساب عدالت سے جیل لے جایا گیا۔ جب ہم اسی عدالت کے اندر موجود تھے تو شاہد خاقان عباسی جو تھے وہ شاہد خاقان عباسی گرفتار ہوئے۔ پھر شاہد خاقان عباسی اور آصف علی زرداری صاحب کو نیب راولپنڈی کی جو عدالت تھی، یہاں آپ کہہ لیں کہ جیل کی تحویل میں، نیب کی تحویل میں، تو ایک ہی عدالت کے اندر آصف علی زرداری صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب تھے، اور رات کو ان کا کھانا آتا تھا۔ اسی طرح اگر آپ قومی اسمبلی کے اندر جائیں گے تو پھر قومی اسمبلی کے اندر اگر ہم یہ صورتحال بیان کریں تو پھر یہ ہمارا ٹائم جو ہے نا، ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم وہ بیان کر سکیں۔ یعنی کہ یہاں اگر شاہد خاقان عباسی کو رپورٹ کر کے واپس آتے تھے تو پتہ چلتا تھا کہ جی بنی گالہ سے، جو عمران خان کے حوالے سے مشہور ہے، لیکن وہاں پہ نیب نے خورشید شاہ کو گرفتار کر لیا ہے، پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں تو ان کو گرفتار کر لیا ہے، تو وہاں سے خورشید شاہ صاحب کو گرفتار کر کے سکھر لے جایا گیا اور وہ طویل جیل کاٹ کے پھر خورشید شاہ صاحب واپس آئے۔ ایسی صورتحال تھی کہ حمزہ شہباز جیل میں، یعنی مریم نواز صاحبہ چلی گئی نواز شریف صاحب سے ملنے۔ آج کہا جا رہا ہے نا کہ عمران خان سے ان کے وکلا ملنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو عمران خان کے ساتھ وکلا کو نہیں ملنے دیا جا رہا۔ تو یہ وقت تھا کہ مریم نواز صاحبہ اپنے والد سے ملنے گئی تو ان کو گرفتار کر لیا گیا اور کہا گیا کہ جی چلیں آپ بھی جیل چلیں۔ حمزہ شہباز جیل میں۔ اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی وہ یہاں پہ آئے اسلام آباد، تو یہاں پہ گرفتار ہو گئے۔ تو اگر کہانی شروع کریں یہاں تک کہ مراد علی شاہ صاحب کے لیے کہا گیا کہ بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے اگر وہ گرفتار بھی ہو جائیں گے، چاہے آپ کورنگی جیل میں رکھیں، لانڈی جیل میں رکھیں یا یہاں پہ اڈیالہ جیل میں رکھیں، لیکن ہمارے وزیر اعلیٰ ہوں گے، وہ یہی وزیر اعلیٰ ہوں گے مراد علی شاہ صاحب، وہ جیل کے اندر بیٹھ کے کابینہ اجلاس کریں گے۔ تو عمران خان صاحب کے دور میں بھی یہ صورتحال تھی، نواز شریف صاحب کے دور میں بھی یہ صورتحال تھی، لیکن ایک طویل سلسلے سے وہی صورتحال چل رہی ہے کہ اگر آپ وزیر اعظم بنتے ہیں تو پھر اپوزیشن کے ساتھ وہی صورتحال ہوتی ہے۔ آج اگر ہم یاد کریں عمران خان صاحب جیل میں اور تحریک انصاف کا کوئی لیڈر اگر نام ذہن میں آتا ہے تو وہ یہ ذہن میں آتا ہے کہ جی یہ سارے جیل میں ہیں، یہاں پر چھپے ہوئے ہیں۔ تو یاد کریں عمران خان صاحب، ان کے دور میں شہباز شریف، ان کے دور میں مریم نواز، ان کے دور میں خورشید شاہ، ان کے دور میں آصف علی زرداری صاحب، ان کے دور میں فریال ٹالپور صاحبہ، اور پھر امریکہ میں جا کے عمران خان صاحب خطاب کرتے تھے کہ میں جاؤں گا تو ان کی جیل سے جو اے سی لگی ہوئی ہے وہ اے سی بھی نکلواؤں گا۔ آج ان کے وکلا ظاہر سی باتیں کہیں گے کہ جی وہ سابق وزیر اعظم ہے عمران خان صاحب اور ان کو سہولتیں ملنی چاہیے، جو کہ ملنی چاہیے، لیکن عمران خان صاحب کو پھر اپنی تقریریں یاد آئیں گی۔ جب عمران خان سے ہم سوال کرتے تھے تو عمران خان صاحب کہتے تھے کہ یہ سزا میں نے تو نہیں دی ہے، ان نیب عدالت نے دی ہے، عدالتوں نے دی ہے، اور ساتھ میں یہ بھی کہ جی کیس بھی میں نے نہیں کیا ہے۔
केस भी मैंने नहीं किया है, ये तो एक दूसरे के ऊपर केस किए, यहाँ तक कि नेब के जो चेयरमैन है या नेब जो बनी हुई है वो भी मैंने नहीं बनाई। तो आज खुद देखिए, बुनियादी तौर पे सूरत हाल ये है कि जी वो जो यूसुफ रजा गिलानी साहब से लेके यूसुफ रजा गिलानी साहब, नवाज शरीफ साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब, आसिफ अली जरदारी साहब, मरियम नवाज साहिबा और इमरान खान साहब, आप खुद ये सारे जो सियासतदान बनते हैं फिर सारे एक ही तरीके से जेल जाते हैं, तो वहाँ पे कोई ना कोई तो सिस्टम के अंदर गड़बड़ होगी। नहीं, ये तो सिर्फ अदालतों को इल्ज़ाम नहीं देंगे ना कि अदालत वजीर आजम को नाअहल करार दे देती है, या कहीं कहीं ना कहीं तो बगैर वजह के तो कोई, यानी नवाज शरीफ साहब अदालत चले गए तो यूसुफ रजा गिलानी साहब को ये शिकवा था कि वो काले कोट पहन के क्यों आए, तो ये सूरत हाल तो बनती है ना। यानी इस सिस्टम में इस सिस्टम के अंदर, यानी हम तो पीछे गए नहीं कि जुल्फिकार अली भुट्टो साहब को फांसी हो गई, हम तो इस सिस्टम में नहीं गए कि मोहम्मद खान जुनेजो साहब जो थे वो वजीर आजम थे, लेकिन वो बाहर बाहर से वो वापस एयरपोर्ट पे आए तो उनको बताया गया जी आप वजीर आजम नहीं रहे। हम तो इतना तवील पीछे 90 की दहाई में भी नहीं गए कि नवाज शरीफ साहब 2 साल, बेनजीर भुट्टो साहबा 2 साल और हुकूमत चलती गई। हम तो खून रेजी वाली सियासत में भी नहीं गए कि बेनजीर भुट्टो साहबा वजीर आजम थी तो उनके भाई मुर्तजा भुट्टो को शहीद कर दिया गया था, तो हम तो कम से कम ऐसी सियासत के अंदर भी वो चीज़ें डिस्कस नहीं कर रहे। सवाल ये था कि मीसा की जमहूरियत, अगर अगर मीसा की जमहूरियत बेनजीर भुट्टो साहबा और नवाज शरीफ साहब ने किया था, अगर सिस्टम को आगे ले जाने की बात थी, अगर ये इमरान खान साहब ने भी किया होता, इमरान खान साहब ने भी कहीं जाके ब्रेक लगाया होता कि आज के बाद कोई सियासी कैदी नहीं होगा, तो ये भी तो देखिए ना, जो इमरान खान साहब की जो पार्टी है वो कह रही है कि जी तुषा खान है, यानी कहीं जाके आप सिंपली बताएं, किसी लेमैन को जाके आप बताएं, तो उनको क्या बताएंगे, इमरान खान साहब जेल क्यों गए हैं। ये ना वही सादिक और अमीन की बात है ना, वरना वो घड़ी की बात क्या घड़ी की बात। यानी कि इमरान खान साहब ने ये कहा था कि जी जो वजीर आजम बने वो वजीर आजम वो बने जो सादिक व अमीन हो, यानी कभी झूठ नहीं बोला, कभी चोरी नहीं की। और इमरान खान ने तो ये बुनियादी तौर पे ये था कि इमरान खान साहब ने जो एक अपने हवाले से, यानी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के हवाले से जो एक बेंचमार्क सेट किया था, वो बेंचमार्क ऐसा था कि आज इमरान खान से ये पूछा जा रहा है कि जी ये घड़ी कहाँ से खरीदी या घड़ी बेची तो क्यों बेची। सवाल बुनियादी तौर पे ये है ना, सवाल ये तो नहीं है कि भाई वो इमरान खान लेमैन कोई पूछेगा कि भाई क्या हुआ तो वो कहेंगे जी इमरान खान ने घड़ी बेची थी और रकम जो है ना वो मुकम्मल नहीं बताई थी, यानी आधी रकम बता दी, तो लोग फिर हंसेंगे कि अच्छा इसकी वजह से इमरान खान जेल गए हैं। लेकिन फिर वो जो सवाल करने वाला, वो जब सामने सरप्राइज होगा बंदा और सोचेगा, वो तहरीक इंसाफ का होगा तो वो जज्बाती भी होगा, तो फिर उनको बताया जाएगा कि जी नवाज शरीफ साहब जो थे, वो नवाज शरीफ साहब को भी इसीलिए जेल में डाला गया था कि उन्होंने अपने बेटे से तनख्वाह क्यों नहीं ली। फिर आसिफ अली जरदारी साहब पे ये इल्ज़ाम आएंगे, फिर खुर्शीद शाह साहब का केस भी सामने आएगा, फिर शाहिद खाकान अब्बासी तो, यानी शाहिद खाकान अब्बासी रास्ते में थे, यानी शाहिद खाकान अब्बासी की सूरत हाल ये थी कि वो ट्रैफिक में थे, वो पहुंच नहीं सके थे और अदालत में कहा गया कि वो जो आ रहे हैं रास्ते में हैं, वो ट्रैफिक में हैं, तो फिर उनके खिलाफ सज़ा हो जाती थी। तो ये सारी सूरत हाल भी तो ये जनरेशन जो बिल्कुल जवान जनरेशन है, लेकिन जवान जनरेशन को भी तो पता है मरीम नवाज को अभी गिरफ्तार क्यों किया गया, और नवाज शरीफ साहब को क्यों गिरफ्तार किया गया, आसिफ जरदारी साहब को क्यों गिरफ्तार किया गया। फिर ये सारी सूरत हाल तो नजर आएगी कि खुर्शीद शाह साहब वो तो बीमार भी थे, जेल में थे, तो क्यों यानी कि स्पीकर, यानी इमरान खान के दौर में जो स्पीकर थे, वो स्पीकर साहब जो हैं वो कहते थे कि मैं प्रोडक्शन आर्डर भी जारी नहीं करूंगा, यानी कौमी असम्बली के मेंबर थे, उनको हक था। यानी आज इमरान खान ने अपने खिताब के अंदर भी ना, वो जो पहले खिताब इला किया था तो उनके कहा कि मैं खुद वकील बन चुका हूँ और फिर अब मुझे फंडामेंटल राइट्स का भी पता है कि अब मैं खुद बता सकता हूँ कि फंडामेंटल राइट्स क्या हैं, यानी कानून और आइन की बात की जा रही है ना। आज भी जो पीटीआई के सेनेटर्स हैं उन्होंने एहतजाज किया है, तो यही एहतजाज किया है कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं, आइन जो है वो आइन की रूह जो है वो मुतासर हो रही है। तो फंडामेंटल राइट्स आइन के अंदर तो दिया हुआ था ना कि भाई प्रोडक्शन आर्डर जारी करें, जो भी कौमी असम्बली का मेंबर है उनको कौमी असम्बली में लाएं, सेनेट में लाएं, सूबाई असम्बली के अंदर लाएं। तो फिर जो भी कौमी असम्बली के मेंबर थे इमरान खान के दौर में, उनको प्रोडक्शन आर्डर जारी क्यों नहीं किए जा रहे थे। आप शाहिद खाकान अब्बासी की वो तकरीर याद करें कि वो कहते थे कि जी स्पीकर साहब मेरा नाम शाहिद खाकान अब्बासी है और मैं कौमी असम्बली का मेंबर हूँ। आपको वो शाहरुख खान का एक डायलॉग है ना
کہ بھائی راہل نام ہے میرا، آپ کو نام تو یاد ہوگا، تو شاہد خاقان عباسی نے بھی کہہ دیا اسد کیسر صاحب کو کہ میرا نام شاہد خاقان عباسی ہے، نام تو میرا یاد ہوگا نا آپ کو۔ تو اسد کیسر جو آج قومی اسمبلی کے اسپیکر کے حیثیت سے، وہ سابق اسپیکر کی حیثیت سے بتا رہے ہیں کہ جی صورتحال یہ، تو تب بھی تو صورتحال تھی نا، تب آپ نہ کر دیتے نا کہ یہ فنڈامنٹل رائٹس ہیں، تو میں تو ہر صورت میں بلاؤں گا، جو بھی قومی اسمبلی کا ممبر ہے وہ ہر اجلاس میں آئے گا۔ تو 5 سال میں جو کیا، وہ کہتے ہیں جو آپ جس طریقے سے آپ حکومت کرتے ہیں، واٹ گوز اراؤنڈ کمس اراؤنڈ والی بات ہو جاتی ہے نا۔ تو یہ صورتحال بالکل ایسی ہے کہ عمران خان آج جیل میں ہیں، عمران خان کل ضمانت پہ باہر بھی آ جائیں گے، لیکن عمران خان صاحب 5 سال کے لیے نائل ہو جائیں گے، بالکل ایسے یوسف رضا گیلانی 5 سال کے لیے نائل تھے، نواز شریف صاحب 5 سال کے لیے نائل ہیں۔ ابھی تک کی صورتحال یہی ہے کہ وہ نائل ہیں، ان کے وکلا کہتے ہیں کہ جی اب وہ اہل ہو چکا ہے، لیکن ابھی تک کی صورتحال یہی ہے۔ تو بنیادی طور پہ یہ صورتحال تھی کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ جیل میں ہیں، اور عمران خان صاحب کی جیل کے اندر جو صورتحال ہے اب وہ ڈسکس کی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو C کلاس دیا گیا ہے یا عمران خان صاحب کو A کلاس دیا گیا ہے۔ جہاں تک ہمیں معلومات ہے اڈیالہ جیل کے اندر وہ یہی ہے کہ وہاں C کلاس ہے، تو عمران خان صاحب کو بھی C کلاس دیا گیا ہے۔ لیکن ایک صورتحال یہی تھی، بلکہ خواہش یہی تھی، امید یہی تھی، بلکہ ایک آئیڈیلزم خیال کے بنیاد پہ صورتحال تھی کہ کاش یہ سلسلہ جو یوسف رضا گیلانی صاحب سے چلا تھا، پھر آصف علی زرداری صاحب، نواز شریف صاحب اور جو بھی وزرائے اعظم آتے تھے وہ اپنا ٹینیور پورا نہیں کر پاتے تھے اور پھر جیل چلے جاتے تھے۔ میں نے ابھی یوسف رضا گیلانی صاحب سے بھی یہی پوچھا تھا کہ پاکستان کی سیاست کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ یا تو آپ جیل میں ہوں گے یا پھر آپ ڈائریکٹ وزیر اعظم ہوں گے۔ تو یوسف رضا گیلانی صاحب نے ہنس کے کہا تھا کہ جب مجھے اتارا گیا اور مجھے فون آیا کہ کہاں پہ ہیں، اور میں نے بتایا کہ میں بائی روڈ گھر آ رہا ہوں، تو مجھے ہنس کے کہا گیا کہ جی وزیر اعظم تو جب اترتا ہے تو وہ تو جیل چلا جاتا ہے۔ اس طرح کی آپ در ریکارڈ ڈسکس ہوتی ہے، لیکن کاش کہ یہ صورتحال یہاں پہ رک جاتی اور کوئی بھی موجود وزیر اعظم جو ہے وہ کسی سابق وزیر اعظم کو جیل بھیجنے کی جو ہے نا وہ ترغیب نہ کرتا، چاہے وہ عمران خان صاحب خود تھے، چاہے نواز شریف صاحب تھے، چاہے آج شہباز شریف صاحب تھے، کم سے کم وہ یہ طریقے اختیار نہ کرتے، بلیم گیم جو ہے وہ عدالت پہ نہیں ڈالتے اور ایسی صورتحال پیدا نہ کرتے جو سب سے زیادہ ٹرینڈ عمران خان صاحب نے خود چلایا۔ عمران خان صاحب نے خود کھڑے ہو کے ساری اپوزیشن، یعنی شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب آپ تو ہندوستان کی اپوزیشن کی بات کر رہے ہیں، مثال دے رہے ہیں، آپ نے اپنی اپوزیشن کو تو دیوار سے لگا دیا ہے اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہے۔ تو کاش کہ عمران خان صاحب نے اپنے دور کے اندر یہ ٹرینڈ جو ہے وہ سیٹ کر دیا ہوتا کہ احتساب کے نام پہ سیاستدانوں کو جیل نہیں بھیجا جائے گا، تو آج عمران خان کے وکلا یہ شکایت کرتے ہوئے نظر نہ آتے۔